अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम आज पाकिस्तान के साथ ये तस्वीर देखें, सोशल मीडिया पे चल रही है, ये असली है या नकली है, सवाल ये नहीं है। इस तस्वीर को अपलोड करने का मकसद सोशल मीडिया पे ये है कि ये 24-25 करोड़ कीड़े मकोड़े जो पाकिस्तान में रहते हैं उनको एक मैसेज दिया गया है कि कोई भी आपकी हालत दुरुस्त करने की कोशिश करेगा, हम उसका ये हाल कर देंगे। आप कीड़े मकोड़े हो, आपको कोई हक नहीं आज़ादी की ज़िंदगी जीने का। आप गुलाम थे, गुलाम हो, गुलाम रहो। इससे पहले भी लीडरों के साथ इस तरह का सलूक किया गया, कोई नहीं निकला और वहां पे भुट्टो को फांसी दे दी गई, सजाए मौत दे दी गई। चंद लोगों ने अपने आप को आग लगाई और फिर गुलामी का दौर दोबारा शुरू हो गया, क्योंकि गुलामी तो रुकी नहीं थी। जिन जर्नैलों के खिलाफ कोर्ट मार्शल के दावे किए गए, किसी एक के खिलाफ भी ये काम नहीं हुआ। जो दुनिया से जा चुके हैं मैं उनकी बात कर रहा हूं। इमरान खान का कसूर मैं बता देता हूं थोड़ा सा क्या है। कुछ 26-27 साल इमरान खान ने पाकिस्तानी कौम को इकट्ठा करने की कोशिश की। आज मैं थोड़ा सा बताऊंगा कि इमरान खान की गलतियां भी क्या थी, क्योंकि एक तरफ की बात करनी भी मेरा ख्याल वो भी इंसाफ नहीं है, अदल से बात करनी चाहिए। इमरान खान ने लंगर खाने बनाए, ज़बरदस्त, लोग भूखे प्यासे थे, लोगों को खाना मिलना शुरू हो गया। इमरान खान ने ये आपके लिए मेडिकल कार्ड बनाया, गरीब लोगों के लिए हॉस्पिटल बनाया, यूनिवर्सिटी इंटरनेशनल लेवल की बनाई। मगर जो चोरों का टोला है, जो हरामखोरों का टोला है, वो चाहता है कि अवाम जाहल रहे, अंगूठा छाप रहे, और वो इसमें अभी तक कामयाब हुए। इनके बच्चे देखिए कहां तलीम हासिल करते हैं, कहां जाते हैं ये, अमेरिका, इंग्लैंड और यूरोप के दूसरे मालिक में अपने बच्चे ये भेजते हैं जहां तलीम हासिल करिए। ये बिलावल भी आपको पता है इंग्लैंड में पढ़ा हुआ है। ये मैं इसलिए आपको बता रहा हूं कि ना तो आपके बच्चों की कोई अहमियत है, ना ही आपकी कोई अहमियत है। आपने गुलामी का ऐसा जो तौक पहना हुआ है उससे आज़ाद नहीं हो सकते आप। कोई लीडर आपको आज़ाद नहीं कर सकता जब तक ये कौम खुद अपने आप को इस काबिल ना बनाए कि वो जिंदगी को चाहे कि हम भी आज़ादी की जिंदगी जीने का हक रखते हैं। कितने लोग हैं सब, ठीक है, लोग निकले हुए हैं, लोग जाते हैं वहां पे, एहतजाज हो रहे हैं, सब कुछ हो रहा है, मगर चोरों के टोले ने इतना ज़हनी तौर पे आपको गुलाम बनाया हुआ, इतनी दहशत डाली हुई है कि आप उससे बाहर नहीं निकल पा रहे। हर एक को अपनी ज़िंदगी प्यारी है, हर एक को अपनी मुसीबत पड़ी हुई है। इसीलिए आज तक एक कौम नहीं बन सके, क्योंकि इनफरादी तौर पे हम यही सोचते कि बस मेरा सिस्टम चलना चाहिए, बाकी मिट्टी डालो। आज इमरान खान जेल में, मुख्तलिफ लोग वीडियो अपलोड करके कई तो उसका मजाक उड़ा रहे हैं, बहुत काम है, मगर अक्सरियत जो है वो उसके हक में है। कई लोग ऐसी अपनी वीडियो चलाने के लिए झूठे प्रोपेगेंडे कर रहे हैं कि वहाँ मरियम ने मुलाकात की, फलां ने की, फलां ने की, मरियम औरंगजेब ने की, राना सनाउल्लाह ने की। ये झूठ ही है जो आपको कमज़ोर बना देता है। आपने आज तक सच का रास्ता अख्तियार ही नहीं किया। झूठ के ज़रिए अपना बिजनेस चलाना, झूठ के ज़रिए लोगों में अफवाहें फैलाना, सच बोलते हुए आपको मौत नज़र आती है। आज इमरान खान को इसलिए जेल में डाला गया कि इमरान खान को पाकिस्तानियों की फ़िक्र थी, इमरान खान को पाकिस्तान की फ़िक्र थी। इमरान खान चाहता था कि पाकिस्तान कर्जे से बाहर निकले। अब 3.5 साल में 75 साल का गंद किस तरह साफ हो सकता था, और उसकी सजा इमरान खान को यह दी गई कि उसको जेल में डाल दिया गया। आज आप देख लें पाकिस्तान की जो इंटरनेशनल लेवल पे इज्जत है वो सबको नजर आ रही है। पाकिस्तान की करेंसी की क्या इज्जत है, पाकिस्तानी पासपोर्ट की क्या इज्जत है। कल सोशल मीडिया पे एक बंदा अपना पासपोर्ट फाड़ रहा था और साथ गालियां दे रहा था पाकिस्तानी पासपोर्ट, साथ गंदी गंदी गालियां आप सुन सकते हैं सोशल मीडिया पे, आपको वो वीडियो मिल जाएगी। ये इज्जत आपने अपने पासपोर्ट को दी कि आपके अपने ही लोग वो पासपोर्ट फाड़ना शुरू कर देते हैं। आपके अपने लोग पाकिस्तान में रहना पसंद नहीं करते,
یورپ، امریکہ، کینیڈا، آسٹریلیا، نیوزی لینڈ، یہاں تک کہ مجھے ایسے لوگوں کے میسج آئے کہ ہم پاکستان چھوڑ کے آگے نیپال چلے گئے. یہ لو پاکستان میں کیا وجہ میں نے پوچھی، کہتا جی بے گناہ لوگوں کو پکڑ لیتے، مجھے بھی ایک معمولی سی چیز کی وجہ سے والد کو اور مجھے گرفتار کر لیا. وہاں پہ نہ کوئی قانون ہے نہ آئین ہے، یہاں میں نیپال میں محفوظ سمجھتا اپنے آپ. ہزاروں پاکستانی پاکستان چھوڑ کے آتے ہیں، راستے میں مر جاتے ہیں، غرق ہو جاتی ہے کشتیاں. کئی دفعہ ہم نے اس پہ آپ کو پروگرام دکھائے بھی، بتائے بھی، سب کچھ بتایا. ابھی بھی لوگ چاہتے ہیں کہ پاکستان سے ہم نکل جائیں، پاکستان میں رہنا پسند نہیں کرتے. اور آ کے آپ دیکھیں تو یہ دعوے کیے جاتے ہیں کہ جناب بہت ترقی کی طرف پاکستان جا رہا ہے. پاکستان کو ترقی سے کوئی نہیں روک سکتا بابا، آپ کے بچوں کو نہیں روک سکتا، آپ کی نسلوں کو کوئی نہیں روک سکتا. یہ میسج ہوتا ہے. یہ جو لوگ آ کے یہ دعوے کرتے ہیں، نام نہیں لوں گا، ان کے لیے پاکستان صرف امیر لوگوں کے لیے، امیر لوگوں کے بچوں کا پاکستان، اور ان کو کون ترقی سے روک سکتا. مجھے کہتے ہوئے شرم آتی ہے ان ممالک کو بھی جو ان کو قرضے دیتے ہیں. ان کو پتہ ہے کہ یہ قرضے جو لے رہے ہیں، یہ بھیک لے رہے ہیں، وہ ان لوگوں پہ خرچ ہی نہیں ہو رہے جن کے نام پہ یہ لے، اپنے اوپر خرچ کرتے. یہ جا رہا ہے، سنا شہباز شریف آج الوداعی وہ کر دی ہے، لوگ خوش ہو رہے ہیں کہ یہ جا رہا ہے. فکر نہیں کرنی، پریشان نہیں ہونا. ان سے بڑے حرام خور آ رہے ہیں. ان سے وہ کیا کہتے تھے، ایک گانا بھی تھا، باپ نمبری بیٹا 10 نمبری. جو آ رہے وہ 10 نمبری ہے. وہ آ کے پی ٹی آئی پہ اور ظلم کریں گے، عمران خان پہ اور ظلم کریں گے، تشدد کریں گے، عورتوں کو ننگا کریں گے. اور آپ کی عدالتوں کی جو حالت ہے، وہ کل سے آپ وہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں. وہ ویڈیو آپ دیکھ رہے ہیں. مجھے واٹس ایپ پہ آپ کو میں نے کہا تھا بھیجیے اپنا نمبر. کچھ لوگ ہمیں یوٹیوب پہ لکھ رہے کہ مجھے یہ ویڈیو بھیجو، کدھر بھیجو. وہاں پہ نہیں ہم بھیج سکتے، واٹس ایپ پہ رابطہ قائم کریں، وہاں بھیج دیں گے آپ کو. ویڈیو دیکھنے کا بڑا شوق ہے. یہ نہیں پتا کل کو آپ کی بھی یہ ویڈیو بن جائے. کیونکہ جن لوگوں نے آپ کو اس وقت سسٹم میں ایسے جھگڑا ہوا ہے، انہوں نے بھی کوئی کچی گولیاں نہیں کھیلی ہیں. وہ آپ میں سے ہی ہے، کوئی باہر سے نہیں آئے ہوئے، آپ میں سے ہی ہیں وہ بھی بالکل. اور آپ کو اسی لیے انہوں نے غلام بنایا ہوا ہے کہ آپ کبھی بھی آزادی کا سانس نہیں لے سکتے. یہ جھنڈے لہرائیں. آج ہی میں دیکھ رہا تھا وہ انڈیا کا کہ وہ چاند پہ پہنچ گئے ہیں، اور ہمارے وزیر اعلیٰ اور وہ جو وزیر خزانہ حرام خور کی اولاد ہے، وہ آن لائن دیگوں کا بتا رہے ہیں. آپ آن لائن چادر چڑھا سکتے ہیں. بڑی ترقی کی ہے، بہت ترقی یار، کیا بات ہے. ایپ بنا دیا گیا ہے کہ آن لائن آپ بکنگ کریں. حرام خور کوئی طریقہ واردات نہیں چھوڑتے. جو بیرون ملک کے امریکہ کینیڈا وہ آن لائن دیکھ کے یہاں پہ تھے. یہ ترقی کی ہے. اور خدا کے بندو، جس طرف آپ جا رہے ہو پورا ملک شرک میں مبتلا ہوا. پورے ملک میں ہر طرف پیری فقیری شرک کیا کیا چل رہا ہے. اگر اس سے ہی ملک کے مسئلے حل ہوتے، یہ لوگ ملک کے مسئلے دیکھے دینے سے ہوتے، تو آج پاکستان میرا خیال ہے کہ دنیا کا ایک بہترین ملک ہوتا. لوگوں کو پاکستان چھوڑنے کی ضرورت نہ ہوتی. جب آپ دکھاوے کے لیے یہ سب کچھ کریں گے اور بتائیں گے کہ ہم نے یہ، کئی دفعہ میں نے دیکھا وہ کہیں جاتے ہیں دیکھ دی یا ساتھ ویڈیو بنا بنا کے ڈال رہے ہیں تاکہ میرا ٹک ٹاک بھی چلے. کیا یار آپ کا زمانہ آ گیا. کس طرح کی نیکیاں آپ ڈھونڈ رہے ہیں. اور ہوتا یہ ہے کہ وہ دیکھ دینے کا مقصد سمجھ یہ آ رہا ہوتا، اللہ بہتر جانتا ان کے دل میں کیا ہو، کہ لوگ دیکھے اور واہ واہ کرے اور ہمارا ٹک ٹاک چلے، ہمارا یوٹیوب چلے، ہمارا فیس بک چلے. کیا ہے. اور نیکی کا تو یہ ہے کہ اگر ایک ہاتھ سے کرو دوسرے ہاتھ کو پتہ نہ چلے. یہاں پہ آگے تو یہ تماشے چلتے ہیں. پورے ملک میں آپ دیکھ لیں ہر جگہ پہ بورڈ لگے ہوئے ہیں، پیری فقیری قسمتیں بدل رہی ہیں. آج تک ملک کی قسمت تو نہیں بدلی، اور جو آپ کی قسمتیں بدل رہی ہے یہ دیکھنے والے، ان کی اپنی تو بدلی ہوئی ہیں مگر آپ کی نہیں بدلے گی. فکر نہیں کرنی آپ. یہ جو عمران خان کے ساتھ آج ہو رہا ہے، پوری دنیا آواز اٹھا رہی ہے. پوری دنیا کہہ رہی ہے کہ یہ ظلم ہے، زیادتی ہے، مگر کمپنی نے یہ تہیہ کیا ہوا ہے
کہ چاہے بنگلہ دیش والا حال ہو جائے پاکستان کا، ہم ان کو آزاد نہیں کریں گے آزاد۔ اس طرح کی تصویریں اپلوڈ کرو۔ مریم نواز کی سن لیں، فوج کے خلاف پی ٹی آئی کے اکاؤنٹ بنا کر ویڈیو اپلوڈ کرتی ہے۔ آج کل اس کو بند کیا ہوا ہے کیونکہ کچھ جرنیلوں نے اس کے ساتھ ٹھیک ہے پکنک منائی ہوگی، مگر کوئی ایک آدھے نے منع کیا کہ یہ تماشا تو بند کرو روزانہ کا۔ اب تھوڑے دنوں سے وہ خاموش ہے۔ ناظرین، غلامی سے آپ آزاد نہیں ہو سکتے۔ 14 اگست کو جھنڈے لگائیں، جو مرضی ترانے پڑے، گیت گائیں، جو مرضی کرے، لیکن میرا نہیں خیال کہ آپ ایک آزاد قوم ہے۔ اگر آزاد قوم ہے تو پھر سارے اپنے ملک میں رہتے۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ۔